حضرات، سب سے پہلے میں آغاز کرتا ہوں چار مصروں سے اس محفل کا، دعائیہ چار مصرے میں حاضر کرتا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ یہاں جس پر، یہاں جس پر نگاہ احمد مختار ہو جائے، یہاں جس پر نگاہ احمد مختار ہو جائے، اور بھنور سے دور ہو کر خود سفینہ پار ہو جائے، بھنور سے دور ہو کر خود سفینہ پار ہو جائے، اور دعا خالق سے مانگو احمد مرسل کے صدقے میں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ دعا خالق سے مانگو احمد مرسل کے صدقے میں، ہر ایک بچہ، ہر ایک بچہ ہماری قوم کا بیدار ہو جائے، ہر ایک بچہ ہماری قوم کا بیدار ہو جائے، یہاں جس پر ایک نعرہ سلوات بابا جب والا، اور دو متلے، تین چار شعر نعت پاک کے حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ اے بادے سبا لے چل، ایک بار مدینے میں، بھائی مائک کو بار بار نہ پوچھو، ایک دفعہ سیٹ کر دو مائک کو، مائک کے ساتھ چھیڑ خانی مت کریے۔ ایک نعرہ سلوات بابا سے بلند، اے بادے سب آلے چل، ایک بار مدینے میں، اے بادے سبا لے چل، ایک بار مدینے رہتے ہیں میرے مولا سرکار مدینے میں، رہتے ہیں میرے مولا سرکار مدینے میں، اور اس نے مطلب بھی حاضر کر رہا ہوں بطور خاص سماعت ہو رہا ہوں۔ عرشی بھائی، قسمت جسے لے جائے ایک بار مدینے میں، بلا ملازا، قسمت جسے لے
جائے ایک بار مدینے میں، جانے کو کہے گا وہ سو بار مدینے میں، جانے کو کہے گا وہ سو بار مدینے میں. اور شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص، سماعت فرمائیے گا. ان گلیوں میں گھوموں گا، ان راہوں کو چوموں گا، ان گلیوں میں گھوموں گا، ان راہوں کو چوموں گا، جن راہوں سے گزرے ہیں سرکار مدینے میں، جن راہوں سے گزرے ہیں سرکار مدینے میں، اور ان ریشمی زلفوں کا اس چاند سے چہرے کا، ان ریشمی زلفوں کا اس چاند سے چہرے کا ہے مجھ کو یقین ہوگا دیدار مدینے میں، ہے مجھ کو یقین ہوگا دیدار مدینے میں. اور چل شہرے مدینہ میں خالی دامن بھر لے. بطور خاص ہمارا فرمایا تھا قبلہ، چل شہرے مدینہ میں خالی دامن بھر لے، رحمت کے لگے ہر سو امبار مدینے میں، رحمت کے لگے ہر سو امبار مدینے میں. ایک نعرہ سرور بابا سے بلند، اور شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے. رحمت کے لگے ہر سو امبار مدینے میں، اور خوش ہیں جن سے قبلہ ہیں جن سے خفا احمد، خوش جن سے نہیں زہرا. بطور خاص سماعت فرمایا،
ہیں جن سے خفا ہے احمد، خوش جن سے نہیں زہرا، ہے جن سے خفا احمد، خوش جن سے نہیں زہرا، وہ لوگ تو جاتے ہیں بیکار مدینے میں، وہ لوگ تو جاتے ہیں بیکار مدینے میں، ہے جن سے خفا احمد، خوش جن سے نہیں زہرا، وہ لوگ تو جاتے ہیں بیکار مدینے میں، اور یا رسول اللہ جالی اللہم صل، ارے منور بھائی تو جاتے ہیں بیکار مدینے میں، اور خاتون جنا جا کر محروم چلی آئی، بطور خاص سماعت فرما، جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے بطور خاص، خاتون جنا جا کر محروم چلی آئی، خاتون جنا جا کر محروم چلی آئی، ایک ایسا بھی دیکھا ہے دربار مدینے میں، ایک ویسا خاتون نے جنا جا کر محروم چلی آئی، ایسا بھی دیکھا ہے دربار مدینے میں، ایک نعرہ صلوات اور مقتہ حاضر کر رہا ہوں امام زمانہ کے لیے، بلند تر صلوات، ایک ایسا بھی دیکھا ہے دربار مدینے میں، اور
تعمیر بقی ہوگی قبضے میں فدک ہوگا. بطور خاص تعمیر بقی ہوگی قبضے میں فدک ہوگا. تعمیر بقی ہوگی قبضے میں فدک ہوگا. آ جائے گا جب حیدر حقدار مدینے میں, آ جائے گجب حیدر حقدار مدینے میں. اے بادے سبا لے چل ایک